السلام علیکم، میرا نام شہزاد بھٹی ہے اور میں بنو سے میرا تعلق ہے، اور چونکہ میں یس آرگنائزیشن کی ورک شاپ پہ آیا ہوں جو کہ ٹی آف ٹی ہے، اور اس کے لیے آج ہماری ورک شاپ کا تیسرا دن ہے. لیکن جب میں اس ڈور سے انٹر ہوا، جب میں اپنے ایریا سے آیا، تو میرے ذہن میں کافی سوالات تھے اس بارے میں. میں سوچ رہا تھا کہ مے بی یہ بھی ایک روٹینس کی ٹریننگس کی طرح ہوگی یا ورک شاپس کی طرح ہوگی، لیکن آئی ایم ویری گلیڈ اینڈ ویری سرپرائز اباؤٹ دس ٹریننگ. کیونکہ جب میں آیا تھا میرے پاس آئیڈیاز بھی تھے، میں آلریڈی ایک جگہ پہ کام بھی کر رہا ہوں، مین کہ میرا اپنا بزنس نہیں ہے، میں کسی کے ساتھ امپلائی ہوں، بٹ آئی نو سم تھنگ اباؤٹ بزنس. تو میں اس حوالے سے آیا جب مجھے پتا چلا کہ انٹرپرینرشپ ہو رہی ہے یہاں پہ، سوشل انٹرپرینرشپ اور کسی حوالے سے بھی بات ہے، اور بزنس انٹرپرینرشپ کے حوالے سے بھی یہاں پہ بات ہونی ہے. تو یہ میرے لیے ایک نیو تھنگ تھی. سب سے فرسٹ آف آل تو ہمارے لیے یہی نیو تھا کہ ایسی کون سی تنظیم آ گئی ہے یس جو ہم نے کبھی نام نہیں سنا، کیونکہ ہمارے ایریاز میں نہیں تھی. اور میں یس کی ٹیم کے لیے بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے ایریاز کو ٹچ کیا، وہاں پہ انہوں نے وزٹ کیا، اور اس طرح سے ہمارا انٹروڈکشن آپس میں ہو رہا. ہمیں پتہ چلا کہ کوئی ہے جو ان ایریاز کے لیے بھی آواز اٹھانا چاہتا ہے. تو جب میں یہاں پہ آیا تو سب سے ملاقات ہوئی. فرسٹ سیشن ہمارا بڑا زبردست رہا، چونکہ وہ انٹروڈیوسنگ سیشن تھا، کچھ خاص نہیں جب ہم سو گئے. لیکن صبح جو سیشن ہوا وہ زبردست تھا، کیونکہ میرے لیے یہ بڑی نئی چیز تھی کہ ہمیں یہی نہیں تھا پتا کہ ہماری یوتھ کی ایجز اسٹارٹ کہاں سے ہوتی ہیں اور اینڈ کہاں پہ ہوتی ہیں. تو اس کے بارے میں ہمیں انٹروڈکشن ملا. اس کے علاوہ ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ یوتھ کو چلانا کیسے ہے، پریونشن کیسے کرنی ہے، پریپریشن کیسے کرنی ہے، ان کو انگیج کیسے کرنا ہے، کیونکہ آج تک ہم نے جو سنا یا دیکھا یا پڑھا وہ ساری پریونشن ہی تھی. لیکن یس نے ہمیں یہ بتایا کہ ان کی پریپریشن اور انگیجمنٹ بھی کوئی چیز ہے، تو وہ کیسے کرنی ہے. تو آج جبکہ ہمارا تیسرا دن ہے، تو تیسرے دن میں ہمیں اشوکا آرگنائزیشن کی طرف سے ہمارے ایک فضل صاحب آئے، جن سے ملاقات کر کے اچھا لگا، اور انہوں نے ہمارے تقریباً 2.5 گھنٹے کا سیشن لیا. زبردست سیشن رہا، اس میں ہم نے بہت کچھ سیکھا. فرسٹ آف آل ہم نے یہ سیکھا کہ واٹ از اے سوسائٹی، کیونکہ ہمارے نظریے میں یہ سوسائٹی تھی کہ ہمارا محلہ ہوگا سوسائٹی یا ہمارا شہر سوسائٹی ہے، بٹ آل اوور دا ورلڈ از آور سوسائٹی، کہ جہاں پہ ضرورت ہے ہماری ہم جائیں وہاں پہ سوسائٹی. اس کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ اچیومنٹس کیسے کرنی ہے. ایک بندے کا جو سوشل انٹرپرینرشپ بننا چاہتا ہے، اس کا کریکٹر کیا ہونا چاہیے، اس میں کوالٹیز کیا ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے آج کے ہسٹوریکل جو انٹرپرینرشپس تھے وہ دیکھے، کیونکہ ہمیں نہیں تھا آج تک پتہ ان کے بارے میں، سیریسلی کہ مجھے نہیں پتہ تھا ان کے بارے میں. تو ہم نے سیکھا کہ یہ ان لوگوں نے آلریڈی کام کیا اور کہاں پہ کیا. اور وہاں پہ ہم نے یہ ایک بڑی بات سیکھی کہ ہمیں ضروری نہیں کہ ہر چیز ہمیں پروفٹ کے لیے کریں. سم ویئرز وی نیڈ پرپز، اگر ہمارے پرپز اچھے ہوتے ہیں تو ہم کچھ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کے بعد ہمارے ساتھ دوسرے جو ہمارے اسپیکر آئے تھے، سہیل عباس صاحب، دوبارہ سے رپیٹ کریں. اس کے علاوہ جب ہمارا اس سیشن کا سیکنڈ ٹائم شروع ہوا تو ہمارے پاس سہیل عباس صاحب آئے جو یہاں کے ماسٹر ٹرینر ہیں، تو انہوں نے زبردست سیشن لیا. ان کے حوالے سے ہمیں پتہ چلا کہ بزنس انٹرپرینرشپ میں اور سوشل انٹرپرینرشپ میں جو فرق ہے وہ کیا ہے. تو اس کے فرق کے ساتھ ساتھ ہم نے سملرٹیز بھی سیکھی. تو ہم نے ان کے حوالے سے پتہ ہمیں چلا کہ بزنس والے جو ہیں صرف باٹم لائنس کو دیکھ رہے ہیں، اور دوسرے جو ہیں سوشل والے جو ہیں وہ ڈبل باٹم لائن کو دیکھ رہے ہیں. کافی چیزیں سیکھنے کو ملی ہمیں. تو اس حوالے سے میں بہت خوش بھی ہوں اس لحاظ سے کہ میں یہاں پہ آیا. دوسرا ہی خوشی اس بات کی ہے کہ فرسٹ آف آل میں ونس اگین تھینکس کرنا چاہوں گا یس کی ٹیم کو کہ انہوں نے اتنا اچھا ارینجمنٹ ہمارے لیے کیا اس سیزن میں. بہت زبردست ارینجمنٹ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوٹل ہوٹلنگ کے حوالے سے یا کسی اور حوالے سے، بیہیو کے حوالے سے زبردست سسٹم کے ساتھ ساتھ انہوں نے اتنا اویئر ہمیں کر دیا ہے کہ اب جب میں اپنے علاقے میں جاؤں گا، آلریڈی میں کام کر رہا تھا اپنے علاقے میں، لیکن بائی گارڈ کے سو ٹرولی کے یہ تھا کہ اس لیول کا کام میں نہیں کر پا رہا تھا. تو اب میں کام تو کر رہا تھا، یہ وہ والی بات ہے کہ میں راستے میں چل رہا تھا لیکن راستے کے جو اپ اینڈ ڈاؤنس تھے اس کے بارے میں مجھے نہیں تھا پتا. تو یہ مجھے یس نے بتایا. اب اگر میں وہاں پہ 10% کام کر رہا تھا، آئی ایم شیور کہ اب میں یہ سیکھ کے جا رہا ہوں تو میں بھی میں اور میری ٹیم 100% گڈ کام کر سکیں گے. سو ونس اگین آئی ایم تھینک یو ویری مچ فار دا یس آرگنائزیشن. تھینکس سر.